अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने 9 मरतबा कसम खाकर कहा कि आप सल्लम शहीद हैं। फिर भी इसको यकीन आए, सहाबी कसम खाकर आप सल्लम शहीद हैं। शहीद तो कुरान में अल्लाह ने जिंदा कहा। अब और क्या दलील, कौन सी दलील चाहिए? हम कहते हैं चित्रोड़ी पर वही उतरी है कि उसने कुरान समझ लिया कि अब कुरान ठीक है, उसने वही उतरी है। ये इन अकाबर ये आयत तो कहती है कि शहीद जिंदा है। कहता शहीद वाली आयत ना पढ़ो, आप सल्लम शहीद नहीं। कहते शहीद वाली मौजूद आयत नबी है, तो आप सल्लम शहीद हैं तो शहीद वाली आयत क्यों ना पढ़े हैं? तो आप इनकार वाली एक आयत पढ़ो, वरना आपके पल्ले तो कुछ भी नहीं है। आप एक आयत पढ़ो या असलाब में से एक हवाला पढ़ो है कि जिसमें आपका पूरा अकीदा लिखा हो। पहले आपने अकीदा अपने वजाहत नहीं की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह का आपके साथ बिल्कुल ताल्लुक नहीं है, और आप सल्लम की जो कब्र है बिल्कुल जिस तरह आप कहते हैं जी पत्थर की तरह है, नाउज़ बिल्लाह। ये तो मुअतज़िला का रवाफिज़ का अकीदा है कि मुअतज़िली कहते हैं कि जी आप सल्लम की रूह का जिस्म के साथ ताल्लुक नहीं है। तो आप भाई अहले सुन्नत के जो बड़ा इमाम हो और सही रिवायत हो आप पेश करो। हदीस में आपने फरमाया हो कि मरने के बाद नाउज़ बिल्लाह मेरे इंतकाल के बाद मेरी रूह का जिस्म के साथ ताल्लुक बिल्कुल नहीं होगा है कि कब्र और हयात का हम बात कर रहे हैं। आप हयात फिर कब्र की बात करो, आयतें वो पढ़ो। मौलाना बातें करनी बड़ी आसान है लेकिन जो है बड़ा मुश्किल। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति इंद रब्बिकुम तख़्तसिमून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम। मुहतरम, बात वहीं की वहीं खड़ी है। बात आपने चाहे जिधर भी घुमा फिरा के ले जाएं, इस फकीर का एक ही मुतालबा है। मोहतरम, इस फकीर का नाचीज कमरुत तौहीद का एक ही मुतालबा है। और बात अकीदे की हो तो पूरा कुरान पैगंबर की उस हयात पे खामोश क्यों है? तो साबित हो गया कि उस शुहदा की जिंदगी तो हम पहले भी मान चुके हैं, हम क़यामत तक हम कभी इसके ना मुनकर हुए हैं। तो मोहतरम, बात हो रही है जो आपने बात लिखी है, बात जो आपने लिखी है उसके मुताबिक बात करें। इसके अंदर शुहदा की जिंदगी का तज़किरा करें, शुहदा की जिंदगी की बात करें, शुहदा की जिंदगी की मेरे इस पेज के अंदर दिखाएं कि मैंने कहाँ इनकार किया है, कहाँ इनकार किया है कि मैं शहीदों को जिंदा नहीं समझता, कहाँ इनकार किया है। मेरे इस पेज पे दिखाएं, मेरे इस पेज के मुताबिक कि हमने शुहदा की जिंदगी का कहाँ इनकार किया है, कैसे किया है, ना आज तक किसी ने किया है। ये तो गैर मुताल्लिका बातें, चाहे आप सारा दिन लगे रहें, सारा दिन करते रहें, बात नहीं बनेगी। बात तभी बनेगी कि जब अपने इस अकीदे के मुताबिक अल्लाह की किताब से एक आयत भी पेश करेंगे, एक आयत भी पेश करेंगे। उसके बाद हम ये भी साबित करने के लिए तैयार हैं जो आपका मसलक है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का रोजा मुबारक में मशहद अंसरी के साथ जिंदा समझना, ये शिया का मसलक है। ये हम करेंगे साबित इंशाअल्लाह। लेकिन उससे पहले हमारा फिर भी वही मुतालबा है, क़यामत तक रहेगा। इनके साथ कोई और भी आ जाए, इनके साथ कोई और भी आ जाए, इसके बाद किसी और के साथ भी बात हो जाए, हमारा क़यामत तक आने वाले आज के इन देवबंदियों से ये मुतालबा है। कुरान लारैब किताब है, कुरान जिसके अंदर शक व शुबा नहीं है। कुरान एक ऐसी चीज है जो हर गलती से पाक है। अगर कुरान शुहदा की जिंदगी का तज़किरा कर सकता है तो अंबिया की हयात के ऊपर कुरान क्यों खामोश है? बताओ, हमने तो पहले भी कह दिया है, आप अपने इस अकीदे के मुताबिक एक आयत पेश करें। हमने जो अल्फाज लिखे हैं अपने पेज पे, जो अकीदा लिखा है उसके मुताबिक हम इंशाअल्लाह कुरानी आयत नहीं आयात पेश करेंगे जिसमें नबी का तज़किरा भी होगा, सब कुछ मौजूद होगा। लेकिन पहला मुतालबा यही है,
حدیثوں کی طرف جا رہے ہیں. اگر ایسے کرنا چاہیں تو ہمارے پاس بھی اکابرین کے بے شمار حوالے موجود ہیں, ہم بھی پیش کر سکتے ہیں, لیکن دلیل وہی ہوتی ہے. میں پھر کہوں گا کہ دلیل وہی ہوتی ہے جو ایک حساب کی تو ہو, جو دلیل حساب و کتاب کے مطابق تو ہو, جو آپ نے لکھا ہے اس کے مطابق تو ہو, لکھائی کے مطابق. یا اس وقت لکھائی کرتے وقت لکھ دیتے کہ ہم شہداء کی زندگی پہ بات کریں گے تو ہم حاضر ہیں, قیامت تک حاضر ہیں, کس بات پہ بھی حاضر ہیں, اور اس کے اندر بھی ہم یہ ثابت کریں گے, علماء کی تشریح سے, اکابرین دیوبند کی تشریح سے ثابت کریں گے کہ انہوں نے شہداء کی زندگی کون سی مانی ہے. وہاں دور جانے کی ضرورت نہیں ہے, پچھلی ٹرن مولانا صاحب کی خود ہی سن لینا کہ شہداء کی زندگی پہ خود ہی دلائل دینے شروع کر دیے ہیں. جو اصل مسئلہ ہے اس پہ تو دلیل ہے نہیں ان کے پاس. جو شہداء کی زندگی پہ دلیلیں احادیث میں موجود ہیں ان کا کون انکار کر رہا ہے؟ وہ جنت میں ہیں, جہاں ہیں, جہاں حبیب نجار کا تذکرہ کیا جو ایک عام آدمی ہے اور ماشاءاللہ عقیدے میں لکھا ہوا ہے حیات النبی, یا کہو حبیب نجار کی حیات کا ہم نے مناظرہ کرنا ہے. مولانا ہمت ہے تو پھر مطالبہ ہے میرا, میں اپنی شکست لکھ کے دینے کے لیے اب بھی تیار ہوں. کیا پورے قرآن سے حیات النبی جو موقف آپ نے لکھا ہے اس کے مطابق ایک بھی دلیل پیش کریں, اور ہم بھی اکابرین کی بات پہ عمل کرتے ہیں, ہم احترام کرتے ہیں, ہم آنکھیں بند کر کے تقلید نہیں کرتے, لیکن ہم بھی اکابرین کی تشریحات پہ اعتماد کرتے ہوئے یہ لطائف قاسمی اگر ہے تو خود ہی پڑھ لیجئے. مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں باب حیات میں اکثر احادیث ضعیف ہیں, باب حیات میں اکثر حدیث ضعیف ہے کہ نبی علیہ السلام کی حیات کے متعلق, نبی علیہ السلام کی حیات کے متعلق جو ہے اکثر حدیث ضعیف ہیں. لطائف قاسمی صفحہ 5, اور یہ حوالہ ہے حیات النبی باحوالہ حیات النبی مولانا عطا اللہ بندیالوی. ان کے اندر انہوں نے لطائف قاسمی کا حوالہ پیش کیا ہے جس کے اندر وہ فرماتے ہیں ایسے یاد پڑتا ہے کہ اکثر حدیث باب حیات میں ضعیف ہیں. مولانا ایسی جو حبیب کو حبیب سے ملا دو فلاں ہو گیا, موضوع غیر متعلقہ باتیں چھوڑ دیں, موضوع سے ہٹ کر وہ بات ابھی سے شروع کر دی ہے, سننے سنانے کی بات تو ابھی آئے گی. میں پہلے ہی کہتا تھا کہ تم ہمیشہ ایسے ہی کرتے ہو, کیونکہ حیات النبی پہ دلیل نہیں ہے تو خلط ملط کر کے مکس کر کے ایسی دلیلیں پیش کرتے ہو, اور وہ بھی ضعیف روایات کی. مولانا صدیق اکبر کا خطبہ تو روز روشن کی طرح واضح ہے, سورج کی طرح واضح ہے, الفاظ کا ہیر پھیر تو ہوتا رہتا ہے, آپ یہ اس کو بھی پکڑیں گے ماشاءاللہ. لیکن صدیق اکبر کا خطبہ, صدیق اکبر کا خطبہ یہ تو ہر بندے کے سامنے یہ موجود ہے کہ صدیق اکبر نے کون سی آیات سے پیغمبر کی وفات پہ کیا کہا, وہ ہم دلیل کے طور پہ انشاءاللہ پیش کریں گے. لیکن سب سے پہلے مطالبہ یہ ہے, میرا مطالبہ, اب تک مولانا ایک آیت بھی اپنے عقیدے کے مطابق پیش نہیں کر سکے. شہداء کی زندگی کی بات نہیں ہو رہی, انبیاء کی زندگی کی بات نہیں ہو رہی, صرف نبی علیہ السلام اپنی قبر میں ایک پیغمبر خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حیات کی بات ہو رہی ہے. مولانا میں پھر کہتا ہوں اگر ہمت ہے آپ میں فاتو بسورۃ من مثلی, مولانا ہمت ہے تو آؤ میدان میں کوئی ایک آیت تو پیش کر دو, کوئی ایک آیت بھی ہو جائے. اگر شہداء کی آیت کا سہارا لینا تھا تو پہلے ہی اپنے لکھے ہوئے عقیدے اور نظریے پہ غور کر لیتے کہ میں لکھ کے کیا دے رہا ہوں.
بات کس پہ کرنی ہے؟ مولانا تائید کے اندر، شہید کے اندر انبیاء کو کون سی شہادت حاصل ہے، یہ شہداء کو کون سی زندگی حاصل ہے، یہ تو باتیں ہوں گی اپنے مقام پہ، یہ تو باتیں چلیں گی انشاءاللہ، لیکن عقیدہ حیات النبی پہ میرا پھر مطالبہ ہے قرآن کی ایک آیت بھی پیش کریں، اور یہ کبھی بھی قرآن کی ایک آیت بھی پیش نہیں کر سکتے۔ فیض المفتی جلد ایک دیو جی حضرت وہ کتاب ذرا اوپر کرنا چاہتا تھی بھلا جاتا ہیں جی وہ کتاب پڑھ لی نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم ٹھیک اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واسأل من ارسلنا من قبلک من رسلنا اجعلنا من دون الرحمن آلہۃ یعبدون۔ یہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے 25ویں پارے میں ہے، سورہ زخرف ہے، اس کی آیت نمبر 45 ہے۔ اس کا ترجمہ سنیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا جا رہا ہے وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا، اور آپ ان سب پیغمبروں سے جن کو ہم نے آپ سے پہلے بھیجا ہے پوچھ لیجئے اجعلنا من دون الرحمن آلہۃ یعبدون، کہ ہم نے خدائے رحمان کے سوا دوسرے معبود ٹھہرا دیے تھے کہ ان کی عبادت کی جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ دوسرے انبیاء سے پوچھئے کیا میں نے کسی نبی کو اپنی عبادت کے علاوہ بتوں کی بات کا حکم دیا تھا؟ اب پوچھنا کیسے ہے؟ جلالین میں صاحب جلالین فرماتے ہیں اس مقصد کے لیے سارے انبیاء جمع کیے گئے معراج کی رات میں مسجد اقصیٰ کے اندر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نماز پڑھائی، نماز پڑھا